ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. لوگوں کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہ آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو مسخر کر دیا، ظاہری اور باطنی نعمتوں سے نواز دیا. ظاہری نعمت زندہ رہنے کے لیے کھانے پینا آسان کر دیا، اور باطنی نعمت کہ وہ کھانا پینا تمہارے پاس جو آتا ہے حلال ہی آتا ہے، حرام کی طرف دیکھنا تم پسند نہیں کرتے. یہ تم پہ اللہ نے باطنی نعمتیں، دل خوبصورت دیا ہے، ایمان قوت والا دیا ہے، اللہ پہ توکل، اعتماد اور بھروسہ اور یقین تمہیں عطا کیا ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ عز و جلال کی بارے میں اور اس کی نشانیوں کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں. اللہ ہم سب کو ایسے لوگوں سے محفوظ فرمائے.